قابل احترام حاجی ملک محمد رفیق نائس صاحب رئیس صاحب خوشاب سر موسٹ ویلکم آخنے ہاں فاطمہ فرٹیلائزر والے ذرا اپنا ایک بروشر بھیجو جی جناب استاد محمد احسان آف عاقل شاہ استاد قربان حسین جعفری عاقل شاہ موسٹ ویلکم سر آئے زارف صاحب ینگ رائیڈر بلی ذریعہ دس منٹ باقی ہیں آپ نہ گھوڑا منگا لیں بار ماپ ہو جائیں خرل انجاج کلاب برائے محمد منشاہ خان خرل آب مکون فیصلباد چودری غلام عباس بڑے چک نمبر 123 جڑا والا فیصلباد گھوڑا نوکر صحبہ کرام دا گوڈ ہار سیڈ گوڈ رائیڈ ہے بہت خوب اچھی سیکشن برانہ محمد نواز صاحب ایس آئی جڑا والا فیصلباد برائے محمد انور خان خرل بیسٹی ویل ڈن رائب ہومر اشرف خرل مکونا فیصل آباد سر موسٹ ویلکم پاکستان رینجر رائڈنگ کلب پنجاب حاجی ملک محمد رفیق نائت رئیس صاحب خوشاب حاجی صاحب اپنا 10 نمبر ہے سوار پہنچ گئے جی گھوڑے حجافری صاحب مگاؤ رڑی ترا چار کلب دوڑ گئے جی حکم بھیجو جناب چار کلب دوڑ گئے جی ٹھیک سب تک حاجی صاحب دوڑ گئے ٹھیک ہے اے آجی صاحب ان گروٹ اللہ روڈ جڑا ہے بچلا روڈ ہی کلیر کرا ہوا آجی صاحب ایلو سیوال پتن ٹپیندہ ہے ان آئی صاحب روڈ ان کلیر کرا ہوا آئی صاحب ہو دیا ویلکم میجر رانا فتح شیر خان جوئی صاحب سابق آئی جی بلوچستان سر موسٹ ویلکم جناب میجر رانا فتح شیر خان جوئی صاحب خوش آمدید اخنے
آئی دی نشست موزے مہمان جناب حاجی ملک محمد رفیق نائچ رئیسا خوشاب ڈاکٹر فاروق احمد صاحب دے جناب عابد سلیم خان ترین صاحب دے اچھے پروگرام کنویر کرن تے مبارک باد 500 روپے حوصلہ افزائی نائچ فرینڈ کلب آف پاکستان سرپرست اعلی حاجی ملک محمد رفیق نائچ رئیسا خوشاب ٹیم کیپٹن ڈاکٹر ملک محمد شفیق نائچ ایم بی بی ایس پنجاب انجینئر ملک عدیل کامران نائچ پیاس یونیورسٹی اسلام آباد سرگودا حیدری ٹین پیکنگ کلب آف پاکستان سردار محمد اقبال خان میکن حاجی سردار محمد ایوب خان میکن سردار احمد یار خان میکن سرگودا کلب دی بیسٹ ٹیم مار نوید آباد بھروانا دھونو والا جھنگ غوثیہ حمدانیہ حضرت سخی سلطان باؤ رحمت اللہ لے ٹینٹ پیکنگ کلب آف پاکستان سراجیہ قطبیہ قادریہ فخر جہاں کلب محمدی حیدری سلطانیہ شاہین کلب رائے جاوید اسلم خان خیالی کا نمبردار چودری محمد آباد جٹ صاحب فرام فیصل آباد لیل پور غازی ٹینٹ پیکنگ کلب آف پاکستان خواجہ فیصل آباد صاحب دنور چشم خواجہ محمد عباس صاحب خوش آمدید جناب حاجی رائے سیف اللہ خان کھرل نو تھے ضلع حافظ آباد چودھری سارنگ نجیب خان بٹی فیڈرل چیئرمین برائے قومی کمیشن مذہبی امور حکومت پاکستان آئی صاحب صدرالہ لے میلا بہت چنگا میلا ہے وہ کچاس بن گئی صدرالہ لے میلا دیا نہیں صاحب ریکارڈ میلا ہے کیا بات دیا اگر وہ کہتے ہیں تو ہمیں کیا آپ ادھر بہت مشکل ہے آئی صاحب جی بالکل سرگودا خوشاب والے جیتے ہیں ماشاء اللہ کیا بات ہے جی خواجہ محمد عباس جٹ سے ماشاءاللہ ینگ رائیڈر لیل پور غازی ٹینٹ پیکنگ کلب آف پاکستان ضلع فیصل آباد ٹیم کیپٹن اچھے انتظامات تے 500 روپے حوصلہ افزائی ویلڈن خواجہ محمد عباس جٹ سے خواجہ محمد احمد عباس جٹ جناب خواجہ فیصل عباس سے پیرور چشم عتیق صاحب ایک منٹ سر میجر رانا فتح شیر خان جو اس سے تشریف فرما انہوں یاد فرمایا جناب
भाई यूनिवर्सिटी के बेलदार जरा डॉक्टर फारूक साहब को रिपोर्ट करो, रिपोर्ट करो। यूनिवर्सिटी के बेलदार डॉक्टर साहब याद फरमाया फौरन राबता करो। ڈراؤنڈ ریکارڈنگ فاطمہ فرٹیلائزر سرسبز 10% گندم کی زیادہ پیداوار